बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि वसहबिहि अजमईन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। हज़रात नाज़रीन, हम अव्वल आखिर सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ही का शुक्र अदा करते हैं कि महज उसकी तौफ़ीक़ से जो प्रोग्राम शुरू हुआ था, अल्लाह पाक ने उसको बहुत ही मकबूल बनाया और हमारी उम्मीदों से ज़्यादा, तवक्को से ज़्यादा अब तक लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हिस्सा लिया। और आपको सिर्फ ये सुनकर खुशी होगी कि 1500 के करीब हमारे भाई बहनों ने पूरे हिंदुस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह हिफ्ज़ मुकाबले में हिस्सा लिया और उसमें वो शरीक होकर जो है पाक खुदा का जो है पाक कलाम हिफ्ज़ करने में अल्हम्दुलिल्लाह लग गए हैं। इसमें हमारी कोई मेहनत नहीं है, किसी की कोई कोशिश नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह का फ़ज़ल है, उसी की तौफ़ीक़ है, उसी का एहसान है। उसी की ज़ात से इंशाअल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि ये 1500 और इंशाअल्लाह उसके बाद आने वाले और हज़ारों हमारे भाई बहन जो हिफ्ज़ शुरू करेंगे, अल्लाह की तौफ़ीक़ से इंशाअल्लाह वो उनका हिफ्ज़ मुकम्मल होगा। और उसके बाद अभी रमज़ान में अभी वो सिर्फ़ एक सफ़ा याद कर रहे हैं और उसके बाद आधा सफ़ा भी याद करेंगे। 2-2.5 साल के अंदर अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह उनका शुमार हुफ़ाज़ में होगा। मैं फिर एक बार अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए कुछ चीज़ों की वजाहत करना चाहता हूँ जिसकी जो है ज़रूरत महसूस की जा रही है। अभी सिर्फ 1.5 दिन हुए हैं और इस मुकाबले को शुरू हुए और पैगाम पूरे मुल्क और मुल्क से बाहर पहुँच कर जो है अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। एक बात उसमें ये बार बार देखने को मिल रही है, कुछ हमारे भाई बहन अपने फ़ोन से एक ही आदमी का जो है रजिस्ट्रेशन बार बार कर रहे हैं। इससे बड़ी तकलीफ़ हो रही है। आपको बार बार जो है अलग अलग नंबर जाएगा, फिर हमको जो है यहाँ पर मसला पेश आएगा। एक आदमी एक ही मर्तबा अपना जो है रजिस्ट्रेशन कराए, चाहे एक मोबाइल से 10 रजिस्ट्रेशन अलग अलग लोगों के कराने हों, कोई बात नहीं है। कल तक तो जो है आपको रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मिला था, अब तो कोई बहाना नहीं रहा, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल गया। जिनको रजिस्ट्रेशन नंबर अलग से नहीं मिला है वही लोग बराए करम राब्ता करें। दूसरी बात यह है कि हिफ्ज़ कुरान में हुफ़्फ़ाज़ के लिए इसमें हिस्सा लेने की गुंजाइश नहीं है और जो लोग पहले से हिफ्ज़ कर रहे हैं उनके लिए भी हिस्सा लेने की गुंजाइश नहीं है। वो बाकी 3 और ज़ुमरों में हिस्सा ले सकते हैं। वो पहले से हिफ्ज़ कर ही रहे थे, उनके लिए हमारा ये प्रोग्राम तरगीब का ज़रिया नहीं बना। इसलिए जो है वो पहले से अल्लाह ने उनको हाफिज़ बनाने का जो है फ़ैसला किया था और वो हाफिज़ बन रहे हैं और उनको जो है इंशाअल्लाह जो असल सवाब मिलेगा हमारे इन हुफ़्फ़ाज़ के साथ, आखिरत में जो असल सवाब है उससे वो बहरवर होंगे। बराए करम हिफ्ज़ करने वाले या जो हिफ्ज़ कर चुके हैं वो इसमें हिस्सा न लें। जिन्होंने इस प्रोग्राम से तरगीब पाकर या किसी की तहरीक से तरगीब पाकर हिफ्ज़ करना शुरू किया है इस रमज़ान में, उन्हीं को इसमें हिस्सा लेना है। जिनके पहले से एक पारा जिनका हिफ्ज़ है अलिफ लाम मीम का, वो सयक़ूल करें। अगर सयक़ूल याद है तो तिलकर रसूल करें। इस महीने में आपको जो है सूरह बकरा या उसके मुत्तसिल कोई और पारा आपको हिफ्ज़ करना है और आधे पारे के लिए गुंजाइश हमने रखी है। चाहे तो अम पारे से करें, पहले से याद है उसका एतबार नहीं है, नए से आपको करना है। अम पारा याद है तो सूरह बकरा का दूसरा जो है अलिफ लाम मीम के बाद सयक़ूल का हिस्सा करें, या फिर चाहे तो आपको इख्तियार है सूरह सजदा, सूरह मुल्क, सूरह वाक़िया करें। हमने सूरह बकरा इसलिए दिया कि सूरह बकरा याद करने से हिफ्ज़ करने का तसव्वुर पैदा होता है और एक शौक़ पैदा होता है। लोगों के जहन के अंदर बात आती है कि कुरान मजीद कितना आसान है। कुरान मजीद को अल्लाह ताला ने ऐसे भी आसान कर दिया है और रमज़ान में और आसान हो जाता है। कुरान मजीद उतरने का महीना है ये। तीसरी बात वजाहत की यह है कि गैर तालीम याफ्ता लोगों के लिए कोई ख़ास हमने ज़ुमरा नहीं बनाया। हमने बताया था कि गैर तालीम याफ्ता लोग भी उसमें से एक हिस्सा ऐसा है, एक ज़ुमरा है, उसमें हिस्सा ले सकते हैं। उसमें कुरान मजीद पढ़ना नहीं है, देख के पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मसलन सुन्नत नमाज़ें हैं, ज़िक्र हैं, अस्कार हैं। गैर तालीम याफ्ता आदमी, इसका मतलब ये नहीं गैर तालीम याफ्ता आदमी के साथ जो है ये ज़ुमरा ख़ास है। तालीम याफ्ता आदमी के लिए भी उतना ही ज़रूरी है ये ज़ुमरा जितना गैर तालीम याफ्ता आदमी के लिए ज़रूरी है। फिर एक सवाल बार बार करते हैं कि रजिस्ट्रेशन के बाद जो है हिसाब कब से होगा? शुमार आपने नीयत कर ली, आपका शुमार हो गया, उसी दिन से उसी वक्त से आप अमल करना शुरू कर दीजिए। अलबत्ता आज रात को हम सब जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया है एक फॉर्म भेज रहे हैं, उसमें टिक करके रोज़ रोज़ के हिसाब से आप हमें भेज दीजिए
4 فارم ہیں، اگر چاروں میں حصہ ہے تو چاروں فارم بھریے، 3 میں حصہ لیا 3 فارم بھریے، 1 زمرے میں حصہ لیا ہے تو 1 ٹک کر کے بھیجیے۔ ہماری وہ بہنیں جن کو شرعی عذر کی وجہ سے نمازیں معاف ہیں اور قرآن مجید پڑھ نہیں سکتی ہے، ان کے لیے ہم نے ہر زمرے کے اندر نیچے رکھا ہے کہ شرعی عذر کی وجہ سے ہم یہ عمل نہیں کر سکے، وہ ٹک کر دے، ان کے نمبرات کٹ نہیں ہوں گے۔ 40 دن یہ مسلسل عمل کرنا ہے۔ ہم نے ان بہنوں کے لیے جن کو شرعی عذر کی وجہ سے نمازیں معاف ہیں، ہم نے 10 دن مزید دیے ہیں۔ 50 دن کے بعد جو ہے ہم کاؤنٹ کریں گے اور اس کے بعد اس کا رزلٹ آئے گا تاکہ آپ کے 40 دن مکمل ہو جائیں۔ عمل کب سے کرنا ہے؟ عمل تو فوراً کرنا ہے۔ آپ کو عمل اور مجھے جو عمل کرنا اللہ کے لیے کرنا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ سن رہا ہے، اللہ جان رہا ہے، تو اسی وقت سے عمل شروع کریں۔ اور یہ عمل صرف 40 دن کے لیے نہیں کرنا مجھے آپ کو، 40 دن اس لیے کیا، 40 دن مسلسل عمل کرنے کی برکت سے اللہ اس کے بعد اس عمل کو مسلسل کرنے کی توفیق دیتے ہیں۔ اسی لیے ہم نے رمضان کے بعد 10 دن اور رکھے ہیں تاکہ تہجد اور 10 دن بھی پڑھنا آپ کے لیے آسان رہے، تلاوت کرنا آسان رہے، تاکہ اس اعتبار سے پھر آپ کے لیے 40 دن کے بعد اس عمل کے تسلسل کو جو ہے باقی رکھنے میں مدد ملے۔ حفظ قرآن کرنے والے کے لیے ہماری ان سے درخواست ہے کہ ابھی فی الحال وہ مقامی طور پر اپنے گھر میں جو قرآن مجید جانتے ہیں ان کو سنائیں، بھائی بہن، اپنے رشتہ دار اور خواتین، آپ کے محرم مرد ہیں، ان کو سنائیں۔ اس کے بعد انشاءاللہ ہم تفصیل بیان کریں گے کہ اس کی جانچ کیسے ہوگی۔ ہم مشورہ کر رہے ہیں لیکن انشاءاللہ جانچ اس کی ہوگی، اور انعامات سے پہلے انشاءاللہ اس کا موقع دیا جائے گا، کچھ آپ سے سنا جائے تاکہ معلوم ہو جائے کہ آپ نے حفظ کر لیا ہے۔ حفظ کرنے والوں سے درخواست ہے کہ جتنا پچھلا یاد کرتے جائیں، آگے بڑھتے جائیں، اس کو روزانہ کی نماز میں دہراتے جائیں۔ قرآن مجید دیکھیے یاد کرنا بہت آسان ہے، یاد رکھنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن اگر ہم محنت کریں گے روزانہ بار بار اس کو کم از کم 10 بار، 8 بار، 5 بار کم از کم پچھلی جو ہے آیات کو ہم پڑھیں گے، وہ قرآن مجید کی آیتیں یاد رہیں گی۔ اس کا سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ سنت نمازوں میں یاد کی ہوئی چیزوں کو، ان آیات کو ہم دہراتے رہیں۔ آخری بات آپ سے یہ کہنی ہے کہ اللہ حاضر ناظر سمجھ کر اگر پہلے سے اگر آپ اس کو یاد کیے ہوئے ہیں اس کا شمار نہ کرائیں۔ اللہ کوئی دیکھے نہ دیکھے، کوئی جانے نہ جانے، اللہ جانتا ہے، اللہ دیکھتا ہے، اللہ کو معلوم ہے، اور اللہ کو حاضر ناظر سمجھ کر جو چیزیں آپ نے یاد نہیں کی قرآن مجید کی انہی چیزوں کو یاد کریں، اور 1.5 پارہ جو ہے اس کی تفصیل اب ہمیں بھیجیں۔ میں پھر آخر میں آپ سے کہتا ہوں، حفظ کرنے والوں سے خاص کر درخواست کرتا ہوں، اگر حفظ میں آپ اور آسانی چاہتے ہیں، ویسے بھی اللہ پاک نے اپنے کلام کو آسان کر دیا ہے، روزانہ آپ 2 رکعت صلاۃ الحاجہ پڑھ کے اللہ سے دعا کیجئے، یا اللہ آپ نے مجھے حافظ بنانے کا فیصلہ فرمایا، میں اس پر کروڑ آپ کا شکر ادا کرتا ہوں۔ یا اللہ قرآن مجید یاد کرنا آسان فرما، یاد رکھنا آسان فرما، اس پر عمل کرنا آسان فرما، اس کو دوسروں تک پہنچانا آسان فرما، اور اس کی تبلیغ کرنا آسان فرما، اس پر زندگی گزارنا آسان فرما۔ آپ روزانہ تہجد میں، ظہر کے بعد، مغرب کے بعد، عشاء کے بعد 2 منٹ لگتے ہیں، اور 2 منٹ کی دعا آپ کی خاص اس کام کے لیے ہونی چاہیے، حفاظ سے جنہوں نے حفظ شروع کیا ہے۔ اگر آپ نے ایک آیت بھی حفظ کر لی، اللہ میاں کے بعد آپ حافظوں میں لکھ دیے گئے۔ حفظ کرنے سے پہلے، حفظ کرنے کے دوران ہمارا انتقال ہو جائے گا، اللہ پاک کی ذات سے انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ہمارا شمار اللہ تعالیٰ حفاظ میں فرمائیں گے۔ اور ارادہ کیجئے کہ اس 1.5 پارے کے بعد مجھے انشاءاللہ چاہے پاؤ صفحہ صحیح، پاؤ آدھا صفحہ صحیح، روزانہ اس کے بعد بھی یاد کرنا ہے۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ پاؤ صفحہ آدھے صفحے میں، آدھا صفحہ ایک صفحے میں، ایک صفحہ 2 صفحے میں اللہ بدل دیں گے، اور جو ہم نے وقت سوچا ہے حافظ ہونے کے لیے، اس سے پہلے، بہت پہلے اللہ پاک ہمیں اپنے حافظ بندے اور بندیوں میں شامل فرمائیں گے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ پیغام آپ دوسروں تک پہنچائیں گے، اور میں آپ سے ایک گزارش کرتا ہوں کہ جنہوں نے ہمارے یوٹیوب پہ پروگرام کو دیکھا ہے اکیڈمی کے، وہ سبسکرائب کریں ہمارے پروگرام کو، تاکہ جو ہے کوئی بھی ہدایت آپ کو دینی ہو تو ہم آسانی کے ساتھ آپ تک اس کو پہنچا سکیں۔ ہمیں انشاءاللہ ارادہ ہے کہ وقتاً فوقتاً دن یا 2 دن میں ایک بار چھوٹی چھوٹی کلپ جو ان اعمال کو کرنے کے لیے ہم نے آپ سے کہی ہیں، اس کے فضائل کے متعلق تفصیل سے انشاءاللہ آپ کو بھیجیں گے۔ میں پھر ایک بار اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ محض اسی کی توفیق سے شروع ہونے والا یہ عمل بہت تیزی سے اللہ کے فضل سے پھیل رہا ہے، لیکن آپ جو ہے اس پر اکتفا کر کے نہ بیٹھیے۔ ہر آدمی یہ سوچے میرے ذریعے کم از کم 2-4 آدمی حفظ کرنے میں شامل ہو جائے، میرے ذریعے 2-4 آدمی روزانہ کی سنت صورتیں پڑھنے والوں میں شامل ہو جائے، سنت نمازیں پڑھنے والوں میں شامل ہو جائیں۔ تو اس طرح کیا ہو جائے گا، میرے اعمال میں کمی ہوگی تو دوسروں کے اعمال سے میری جو ہے اعمال کی تلافی ہوگی، اور وہ قیامت تک پھر وہ جن کو کہیں گے اس کا ثواب آپ کو مجھے پہنچے گا۔ ہم قبروں میں پہنچیں گے اور ہم حیرت میں رہیں گے تو ہم تو تھوڑا سا عمل کر کے آئے تھے، اتنا ڈھیر سارا عمل کا ہمیں ثواب ملا۔ اس کی وجہ یہ ہوگی
کہ ہمارا پیغام جن تک پہنچا تھا، ان کا پیغام جن تک پہنچا تھا، سب کا ثواب اللہ پاک اپنی رحمت سے ہمیں دیں گے۔ تو ہم میں سے ہر ایک کوشش کرے کہ ہم میں سے ہر گھر میں موجود ہر بچہ، ہر خاتون، ہر مرد، ہر عمر رسیدہ آدمی اس سے جتنا بنتا ہے ایک آیت صحیح آج سے حفظ کرنا شروع کرے، اللہ کے بھروسے پر اس کا شمار اسی وقت سے اللہ پاک اپنے فضل سے حفاظ میں فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ جو باتیں کہی گئی ہیں مجھے بھی اور آپ سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔